ਨਹੀਂ ਮੱਠਾ ਬਣਿਆ। ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਜ਼ਮੀਨ ਰੱਖੀ ਤੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਮੀਨ ਮਸਜਿਦ ਬਣ ਗਈ। ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਜ਼ਰਾ। ਹਾਂ ਹਾਂ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਮੀਨ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਰੱਖੀ ਤੇ ਮਸਜਿਦ ਬਣ ਗਈ। ਹਦੀਸ ਮੈਂ ਵਿਖਾਨਾ ਵਾਂ ਸਿਹਾ ਸਿੱਤਾ ਦੀ, ਬੁਖਾਰੀ ਮੁਸਲਿਮ ਦੀ। ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਮੌਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਵਜੂਇਲਤ ਲਿਲ ਅਰਦ ਮਸਜਿਦਾਂ ਵਤਹੂਰਾ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਮੇਰੀ ਖਾਤਰ ਪੂਰੀ ਜ਼ਮੀਨ ਨੂੰ ਮਸਜਿਦ ਬਣਾਇਆ। ਜੇ ਆਲੀਆਂ ਵਾਲੇ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਭਾਈਆਂ ਤੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਤਰਜਮਾ ਸਮਝਾਵਾਂ ਤੇ ਮੇਰਾ ਇਮਾਨ ਵਜਦ ਕਰੋਗੇ, ਯਾਨੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਦੇ ਕਾਬਲ ਜ਼ਮੀਨ ਉਦੋਂ ਬਣੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਨਬੀ ਦਾ ਮਿਲਾਦ ਹੋਇਆ। ਅੱਲਾਹ ਸਜਦਾ ਸਜਦਾ ਕਰਨ ਦੇ ਕਾਬਲ ਜ਼ਮੀਨ ਕਦੋਂ ਹੋਈ ਹੈ? ਜਦੋਂ ਮਿਲਾਦੇ ਮੁਸਤਫਾ ਹੋਇਆ ਆ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਇਹ ਜ਼ਮੀਨ ਜਿਹੜੀ, ਅੱਛਾ ਸਾਰੀ ਜ਼ਮੀਨ ਹੀ ਸਜਦਾ ਕਰਨ ਦੇ ਕਾਬਲ ਉਦੋਂ ਜਦੋਂ ਮਿਲਾਦ ਹੋਇਆ, ਯਾਨੀ ਸਾਰੀ ਮਸਜਿਦ ਬਣ ਗਈ। ਹਜ਼ੂਰ ਕੰਧਾਂ ਚਾਰ ਬਣਾਈਏ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਨਾ ਬਣਾਈਏ, ਪਰ ਮੈਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਹਜ਼ੂਰ ਛੱਤ ਪਾਈਏ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਨਾ ਪਾਈਏ, ਪਰ ਮੈਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਹਜ਼ੂਰ ਮਰਾਬ ਬਣਾਈਏ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਕੋਈ ਨਾ ਬਣਾਈਏ, ਪਰ ਮੈਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਫਰਮਾਇਆ ਚਟੀਅਲ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਪਲੀਦੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਜਿੱਥੇ ਬਦਬੂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਉੱਥੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਲੈ ਨਬੀ ਦਾ ਸਦਕਾ ਸਾਰੀ ਜ਼ਮੀਨ ਮਸਜਿਦ ਮਿਲ ਗਏ ਮੁਸਤਫਾ। ਕੋਈ ਕੋਈ ਆਵਾਜ਼ ਬੰਦ ਨਾ ਰਵੇ, ਕੋਈ ਆਵਾਜ਼ ਖਾਮੋਸ਼ ਨਾ ਰਵੇ। ਮਿਲ ਗਏ ਮੁਸਤਫਾ ਔਰ ਕਿਆ ਚਾਹੀਏ। ਮਿਲ ਗਏ ਆਓ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਦੇ ਗੁਲਾਮ। ਹੁਣ ਦੋ ਆਇਤਾਂ ਨੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖੋ ਜ਼ਰਾ, ਦੋ ਆਇਤਾਂ ਨੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖੋ। ਰਿਕਾਰਡ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਨੱਸ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ, ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਨੱਸਣ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀ। ਕਿਉਂ ਜੀ? ਆਡੀਓ ਵੀਡੀਓ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਨੱਸਣ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ। ਮੈਂ ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਵੀ ਟੁਰ ਗਿਆ, ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਮੈਨੂੰ ਨੱਸਣ ਨਹੀਂ ਦੇਣ ਲੱਗੀ। ਵਮਨ ਅਜ਼ਲਮੁ ਮਿਮਮਨ ਮਨਅ ਮਸਾਜਿਦਲਲਾਹਿ ਅਨ ਯੁਜ਼ਕਰਾ ਫੀ ਹਸਮੁਹੁ ਵਸਅ ਫੀ ਖਰਾਬਿਹਾ। ਫਰਮਾਇਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲੋਂ ਵੱਡਾ ਜ਼ਾਲਮ ਕੌਣ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚੋਂ ਅੱਲਾ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਰੋਕੇ। ਯਾ ਅੱਲਾ ਤੇਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀ ਹੈ? ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਮੇਰਾ ਜ਼ਿਕਰ। ਕਿਉਂ ਨੀ ਗਾਲੀ ਸਾਹਿਬ? ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾ ਤੇਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀ ਹੈ? ਫਰਮਾਇਆ ਇਜ਼ਾ ਜ਼ੁਕਰ ਤੂ ਜ਼ੁਕਰ ਤਮਾਈ। ਸੋਹਣਿਆ ਮੇਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਉਦੋਂ ਹੋਵੇਗਾ ਜਦੋਂ ਤੇਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋਵੇਗਾ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਤੇਰਾ ਹੋਵੇਗਾ ਉਦੋਂ ਮੇਰਾ ਹੋਵੇਗਾ, ਤੇ ਨਤੀਜਾ ਬੜਾ ਫਾਨਾ ਲਕਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰ। ਤਮਾਮ ਮੁਹੱਦਿਸੀਨ ਨੂੰ ਮੁਫਸਰੀਨ ਨੇ ਲਿਖਿਆ, ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ ਜੇ। ਹਾਂ, ਹਦੀਸਾਂ ਖੋਲ ਕੇ ਤਫਸੀਰਾਂ ਖੋਲ ਕੇ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ ਜੇ। ਫਰਮਾਇਆ ਇਸ ਜ਼ਿਕਰ ਤੋਂ ਮੁਰਾਦ ਨਮਾਜ਼ ਹੈ, ਇਸ ਜ਼ਿਕਰ ਤੋਂ ਮੁਰਾਦ ਤਲਾਵਤ ਹੈ, ਇਸ ਜ਼ਿਕਰ ਤੋਂ ਮੁਰਾਦ ਕਲਮਾ ਸ਼ਰੀਫ ਹੈ। ਕੋਈ ਮਸਜਿਦ ਜਾ ਕੇ ਆਖੇ ਤਲਾਵਤ ਨਾ ਕਰੀ ਭਾਈ, ਚੁੱਪ ਕਰ ਜਾ। ਫਰਮਾਇਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵੱਡਾ ਜ਼ਾਲਮ ਕੌਣ ਹੈ? ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਭਾਈ ਇੱਥੇ ਨਮਾਜ਼ ਨਾ ਪੜ੍ਹੀ, ਚੱਲ ਇੱਥੋਂ ਨਿਕਲ। ਫਰਮਾਇਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵੱਡਾ ਜ਼ਾਲਮ ਕੌਣ ਹੈ? ਤਲਾਵਤ ਨਮਾਜ਼ ਅੱਗੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜ਼ਿਕਰ ਤੋਂ ਮੁਰਾਦ ਤਲਾਵਤ ਵੀ ਹੈ ਨਮਾਜ਼ ਵੀ ਹੈ, ਤੇ ਜ਼ਿਕਰ ਤੋਂ ਮੁਰਾਦ
ذکر ہے جدی خاطر بنائی گئی ہے ہر شہر، لیکن جے نماز بھی اللہ دا ذکر ہے تے قرآن بھی اللہ دا ذکر ہے تے آخو درود شریف کدا ذکر ہے، مطلب اللہ یہ دسنا چاہنا وہ ظالم کون ہے جڑا مسجد وچوں درود بند کراندا ہے، جدو بنی نبی دے صدقے وے سارے مل کے بولن مینوں پتہ لگے تسی وجد پہ کر دیو ہیں، جدو بنی نبی دے صدقے وے تے ذکر بھی نبی دا ہی ہونا ہے، بندے آدھے مسجد کا کی نام رکھیے آدھے نے شیخان کا شیخان والی مسجد آتے انہیں کہ کیوں انہیں کہ انہیں کروڑ روپیہ دیتا سی، تو جو کرے ذرا گل سمجھا لگا ناراض نہیں ہونا، اے جی مسجد کا کی نام رکھیے انہیں کہ ماں ماں رکھ دیو جناب یہ بٹا والی مسجد، میں کہوں انہیں کہ دو کروڑ دیتا سی، ہوں مسجد بنی گجرات چ انہیں کہ نام رکھو جی سنیارے والی مسجد مسجد سرافا، میں کہ وہ کیوں آنڈا جناب انہیں تر کروڑ روپیہ دیتا ہے، میں کہ جڑا تے کروڑ دے تو مسجد کا نام رکھا لے جڑا دو کروڑ دے تو مسجد کا نام رکھا لے، کتنے شیخان کی کتنے بٹان کی کتنے رائیاں کی کتنے لوہارا کی کتنے درخانا کی کتنے موچیاں کی کتنے نائیاں کی کتنے رائیاں کی، تو میں کہ جڑا سجدہ کر کے زمین نو پاک کر چھڑے پھر صوفی صادق سچا نا صادق بھی تے نام بھی صادق تے کم بھی صادق، تے پھر وہ آندا نا اوے پتاں دے نام تے نہیں رکھنی صوفی دے نام تے نہیں رکھنی گلزار مدینہ، نام لیندے ہی ٹھر جائے سینہ جنوں ٹھنڈ پئی او بولے سبحان اللہ، جدے صدقے مسجد بنی پوری زمین، ہوں دوجی آیت کا تقابل کاری اشفاق صاحب، یہ بڑی آیت مسیتے لکھی جاندی اتنے عاشقاں نے نہیں لکھی، المساجد للہ بڑیاں بڑیاں مسیتاں ارباں خرباں روپیے لگے نے گورنمنٹ دا پیسہ لگا ہے یا بلکہ ریاض نے مسیت بنائی ہے اوتھے بھی وہ آیت لکھی گئی اور بھی روڈاں تے بڑیاں لگیاں، ان المساجد للہ فلا تدو ما اللہ احدا، اے جی اللہ اے مسیتاں اللہ دیاں نے تے میں کہ پھر کی کریے، آندا فلا تدو ما اللہ احدا اللہ تو علاوہ کسے نو نہیں پکارنا، میں کہ دس او کون ہے جڑا اللہ تو علاوہ نہیں پکارنا، یعنی کہ مات نہ پڑھو، میں کہتا مطلب ہے اللہ دے مقابلے تے کر چھڑی، ادا ترجمہ دسنا پئے گا اللہ کی چاہندا ہے، تے جے ادھر تو مراد غیر اللہ تو مراد فلا تدعو ما اللہ ہی احدا کسے ہور دا ذکر نہیں کرنا، یعنی اللہ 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 کرنا نبی دی گل نہیں کرنی، تے پھر جناب پنج وقت جڑی اذان پڑھ دے ہو کتے باہر جا کے پڑھیا کرو مسجد پڑھن دی لوڑ نہیں ورنہ مجرم تسی ہو، تے جے اشہد ان محمد رسول اللہ سو گئے ہو، پہلا کی پڑھیا گیا اللہ اکبر اللہ اکبر، پھر کی پڑھا گیا اشہد ان لا الہ الا اللہ پھر کی پڑھیا گیا جے تے اے یاد تے عمل کریے کسے ہور دا نام نہیں لینا تے ہور دس کون ہے ہور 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 دس کون ہے، نہیں جی اے جڑا جمعے تو بعد پڑھ دے ہونا اے نہیں پڑھنا، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، میں کہے ہور ہے اچھا چلو یا نبی سلام علیکم اے بھی نہیں پڑھنا، میں چلو ٹھیک ہے بھی ہور ہے اچھا پھر اے جی نہیں اذان تو پہلا میں درود شریف نہیں پڑھنا، میں چلو مکھی گل
ਉਸਾਂ ਨੇ ਖੇੜਾ ਕਰ ਲਿਆ ਹੋ ਰੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਚਲੋ ਜ਼ਰਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਅਤੇ ਨਿਕਲ ਕੇ ਵਿਖਾਉਣਾ ਮਸੀਹ ਤੋਂ ਬਾਹਰ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਜੱਜਦਾਨ ਹੋ ਰਹੀ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ أشهد أن لا إله إلا الله مولوي جی کو کی پڑھ لگے بس کرو ہن اور نہیں کہہ دینا لینا بس کرو بس کرو بس کرو بس کرو بس کرو سبحان اللہ اگو آکھ دیو حی علی الصلاح نہیں لو رہ گیا کی رہ گیا او جی او ایک جملہ رہ گیا میں کہ کیڑا اشہد ان محمد میں کہ تو انا پہ ہور کہے دا نا ہی نہیں لینا بولو ذرا آپ ہی دے انا پہ ہور کہے دا نا نہیں لینا تے پھر اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿੱਥੋਂ ਕਿੱਥੋਂ ਡੱਕੋਗੇ ਇਹ ਅਜ਼ਾਨ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਪੜੀ ਗਈ ਹੈ ਦੱਸ ਹੁਣ ਇਸ ਆਇਤ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ ਅੰਨਲ ਮਸਾਜਿਦ ਲਿਲਲਾਹੀ ਫਲਾ ਤਦਉ ਮਾਲਾਹੀ ਅਹਦਾ ਇਹ ਮਸਜਿਦਾਂ ਅੱਲਾਹ ਵਾਸਤੇ ਨੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਨਾਬ ਆਪ ਕੰਮ ਵੇਖੋ ਅਜ਼ਾਨ ਪੜੀ ਗਈ ਹੈ ਨਾਲੇ ਅਸ਼ਹਦੁ ਅੱਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ ਤੇ ਨਾਲੇ ਅਸ਼ਹਦੁ ਅੰਨ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁਲਲਾਹ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੇਖੋ ਇੱਧਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਨਾਮ ਹੀ ਲਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਨਹੀਂ ਜੀ ਬਸ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਅਜ਼ਾਨ ਵਿੱਚ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਤਾਂ ਤਰੀਕਾ ਨਾ ਜੀ ਅਜ਼ਾਨ ਦਾ ਆ ਕੋਲੋਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਸਾਂ ਬਣਾਈਆਂ ਨੇ ਆ ਅਸਲਾ ਤੋ ਸਲਾਮ ਲੈਕੇ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਅਤੇ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਯਾ ਨਬੀ ਸਲਾਮ ਲੈਕਾ ਆਹ ਕੋਲੋਂ ਬਣਾਈਆਂ ਜੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੌਲਵੀ ਜੀ ਨਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਆਹ ਨਮਾਜ਼ ਹਲ ਕੇ ਪੜ੍ਹੀ ਅਜ਼ਾਨ ਹੋ ਗਈ ਹੋ ਗਈ ਚਲੋ ਨਮਾਜ਼ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਨਮਾਜ਼ ਹੋ ਗਈ ਮਸਜਿਦ ਮਸਜਿਦ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਸੁਨਾ ਪੜ੍ਹੀ ਤਵਜ਼ ਪੜ੍ਹੀ ਬਸਮਲਾ ਪੜ੍ਹੀ ਫਾਤਿਹਾ ਪੜ੍ਹੀ ਕੁਲਸ਼ਰੀ ਪੜ੍ਹੀ ਰੁਕੂ ਗਏ ਉੱਠੇ ਸਜਦੇ ਗਏ ਉੱਠੇ ਫਿਰ ਸਜਦੇ ਗਏ ਫਿਰ ਉੱਠੇ ਦੋ ਰਕਾਤ ਪੂਰੀ ਹੋਈ ਗਈ ਅਤਾ ਯਾਦ ਬਹਿ ਜਾਓ ਮੌਲਵੀ ਜੀ ਜਰਾ ਉੱਚੀ ਉੱਚੀ ਪੜ੍ਹੀਏ ਦੋਵੇਂ ਰਲ ਕੇ ਹੁਣ ਜਾਓ ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਾ ਜੀ التحيات لله والصلوات والطيبات اگو پھر پیار نہ مسکرا چھڑو السلام عليك ايها النبي السلام عليك ايها النبي منو اے تے کوئی اعتراض نہیں ਕੋਈ ਹੱਥ ਛੱਡ ਕੇ ਪੜ੍ਹੇ ਨਮਾਜ਼ ਪਾ ਪੜ੍ਹਦਾ ਪੜ੍ਹੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਪੜ੍ਹਨੀ ਸੁਣ ਮੇਰੀ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਜਿਵੇਂ ਮਰਜ਼ੀ ਪੜ੍ਹੇ ਇੱਕ ਆਂਦਾ ਜੀ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਹੱਥ ਬਣਨੇ ਨੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਬਣੋ ਜਿੱਥੇ ਦਿਲ ਜੇ ਆਂਦਾ ਇੱਥੇ ਬਣਨੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਣੋ ਜੀ ਇੱਕ ਆਂਦਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਬਣਨੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਾ ਬਣੋ ਜੀ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਦੱਸੋ ਜਦੋਂ ਨਮਾਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਧਾ ਹਯਾਤ ਬੈਠੇ ਹੋ ਸਿਰ ਨੀਵਾਂ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ ਜੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹੁਕਮ ਹੈ ਜਦੋਂ ਅੱਧਾ ਹਯਾਤ ਬਈਏ ਉਦੋਂ ਗੋਦੀ ਵਿੱਚ ਵੇਖੀਦਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਿਹੜੀ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਆਈ ਹੈ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਨਮਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਆਕੜ ਕੇ ਖਲੋਤਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਹੁਣ ਨਬੀ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਤੇ ਸਲਾਮ ਪੜਨਾ ਹੀ ਨਜ਼ਰਾਨੀ ਵੀ ਆ ਕਰ ਲੈ ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਾ ਜੇ ਮਸੀਹ ਤੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਹੁਣ ਤੌਣ ਨੀ ਵੀ ਕਰ ਇੱਥੇ ਖਲੋਤਾ ਰਿਹਾ ਆਕੜ ਜਿਵੇਂ ਖਲੋਵੋ ਜੀ ਭਾਈ ਜੀ ਐਂ ਨਹੀਂ ਖਲੋਵਾਂ ਜਿਵੇਂ ਮਰਜ਼ੀ ਖਲੋਵੋ ਜੀ ਲੱਤਾਂ ਵੀ ਚੌੜੀਆਂ ਕਰ ਲਓ ਭਾਈ ਤੁਹਾਡਾ ਮਰਜ਼ੀ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਜ਼ੋਕ ਜਿੱਦਣ ਮਰਜ਼ੀ ਜਿਵੇਂ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰ ਲਓ ਇੱਥੇ ਬੰਨ ਲਓ ਭਾਈ ਜਿਵੇਂ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰੋ ਭਾਈ ਕੋਈ ਨਰਾਜ਼ਗੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਗੁੱਸਾ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਲਾ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਲਾ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨੀ ਕਰੋ ਕਿ ਮੇਰੀ ਪੜ੍ਹਨੀ ਇੰਝ ਪੜ੍ਹੋ ਹੋਰ ਚੌੜੇ ਹੋ ਜਾਓ ਹੋਰ ਅੱਲਾ ਆਖਿਆ ਜਿਵੇਂ ਮਰਜ਼ੀ ਖਲੋ ਜਾ ਪਰ ਅੱਧਾ ਹਯਾਤ ਵੇਲੇ ਸਿਰ ਨੀਵਾਂ ਕਰਨਾ ਹੀ ਕਿਉਂ ਫਰਮਾਇਆ ਬਾਰਗਾਹ ਮੁਸਤਫਾ ਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਣ ਲੱਗਾ
ہوں جناب دسو شیخ عبداللہ محدث سیدالوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں فحضر الشخص اوے التحیات پڑھنے والے ذرا حاضر ہو جا نبی دی بارگاہ چ مولوی جی میں تے مصیتیاں تے امام سیوتی آندے نبی دی بارگاہ چ حاضر ہو جا آندے جناب اے تے شرک ہو جائے گا میں کیا ہے ہن امام سیوتی نو پوچھاں جنوں بار بار نبی پاک دی دیدار زیارت ہوئی ہے او آندے نے او جدے تے سلام پڑھیے مخاطب نو کریے او دا تصور وی کری اللہ اکبر نبی کریم علیہ السلام دے غلام ہن دو ایتاں نو ملاؤ پہلی جڑی پڑھی ہے سورۃ البقرہ دی ومن اظلم ممن منع مساجد اللہ ان یذکر فی حسمہ وسع فی خرابہا فرمایا جڑا اللہ دے ذکر تو روکے او خرابیاں پاندا اے تے جڑا اللہ دا ذکر کرے او مسجداں آباد کردا اے ہوں جناب آ گئی گل اے فلانے دی مسجد ہے اللہ دی مساجد علی اللہ دی مسجد میں کہ جناب بالکل جی صاحب حضرت صاحب مان لی اساں گل اللہ دی مسجد ہے میں کہ جناب ناراض نہیں ہوو گے جی بالکل نہیں ہوواں گے میں کہ مسجد ہے اللہ دی ہے اون جو جڑا مرضی لکھ لو اے اچے اچے محلے والوں دی مسجد اے نیویں محلے والوں دی مسجد اے فلانیاں دی مسجد اگر سناتی گل ٹھیک ہے مسجد تو ہاں لوکاں نال لا لئی کچھ نہیں ہویا یہ تو صوفی صاحب نے نام گلزار مدینہ رکھ چھڑیا ہے نا یہ تو تمہیں کئیوں نو مسئلہ بنتا ہے اے میری گل ذرا سمجھا ذرا بڑی قیمتی بات ہے ایاز چشتی صاحب سنو ذرا میں کہا جی مسجد اللہ دی ہو گئی مان لیا کون انکار کرے مسجد یہ دیوار یہ وچ لگا سیمنٹ سریا پتھر بجری ریت ٹائل ہر شے لگ گئی اللہ دی مسجد بن گئی اچھا جی میں کہا جناب ناراض نہیں ہونا مسجد تے اللہ دی ہے اے بابیاں نو میری گل بڑی پیاری لگنی اے مسجد تے اللہ دی ہے مولوی جی دسو اے منبر کیدا اے صوفی جی پھر منہ تک ہی آئے گا ممبر اوئے پھر میں منہ چوم لاوا تے منہ مٹھیائی مٹھا لاوا منہ نو ہے آکھو ذرا ممبر میں کہے مولوی جی مسئلہ بن گیا سیت اللہ دی رسول ممبر رسول دا کاری اشفاق چشتی صاحب ہن ذرا نیویں آ جاؤ نماز پڑھان لگیا قاری اشفاق صاحب ہون صوفی صاحب ہون اور حضرت صاحب حاجی صاحب قاری صاحب ہون قادری صاحب کھڑے ہو کے اللہ اکبر کدے تے کھلوتے ہو مسلے تے میں کہ مسلا کدا ہے آندا ہے مسلا رسول میں کہ نبی کھلوتے نے آندا نہیں ہے نسبت رسول نال ملدی میں کہا ہن پھر مسجد آباد کنداں نال نہیں ہوندی جڑیاں صوفی جی لاٹاں لائیاں جے سونیاں نے ٹیلاں لائیاں جے سونیاں نے ایتاں لکھیاں جے سونیاں نے مسجد آباد ہوندی ہے ممبر رسول نال یا مصلی رسول نال تے مصلی تے ممبر آباد ہوندا ہے عاشق رسول اللہ اکبر دے پھر جڑا ذوق لینا چاہے اس گل دا کہ اسی گناہگار بڑے ہاں لیکن سانو سزا نہیں ملدی تے مسجد بنائی ہے سبحان اللہ کیا خبر کیا سزا مجھ کو ملتی میرے آقا نے عزت بچا لی فردیسیاں میری بولو مجھ سے لے کر کالی کملی میں اپنی چھپا لی
آؤ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دے غلامو ہن سنو ذرا جنہ مسجد تعمیر کیتی آلیاں والیو تانوں اے فقیر جڑا مسجد دا بیان سنا چلیا نہیں تانوں کوئی سنا لگا توجہ کرے آجے میں کنیاں آتا پڑھیاں آجے اور پڑھنیاں لیکن صوفی جی تہاڈی نظر میں ایک حدیث کرنی ہے علامہ صاحب تہانوں تحفہ دے کے جانا علامہ امام ابن حجر عسقلانی انہاں حدیث لکھی ہے میرا دھیان کرنا چھڈو نکیاں نوں دساں ویاں دا چھڈ میرا دھیان جڑے جڑے مسلمان دے سامنے اذان پڑھی جائے تے او اذان سن کے جملہ سنے اشہد اللہ الہ الا اللہ اے میں حدیث دی کتاب میری گڈی دے وچ پئی اچھا بولو ذرا میں سارا سلک اور رکھیا ہوں میں ہر موضوع دی کتاب گڈی چ رکھی ہوں دی تے اے پتا کیڑا محدث ہے امام ابن حجر عسقلانی اے مصر دا پڑھیا تے بڑے بڑے قابل محدث کو پڑھیا تے اے بندہ اے دی ماں بھی فوت ہو گئی تے پیو بھی فوت ہو گیا تے جنا ماں پیو دے سارے تو بغیر پڑھیا تے علامہ امجد بریلوی صاحب اے بندے دی 60 تے 66 سال عمر ہوئی ہے 76 سال 76 سال عمر ہوئی ہے 70 تے 76 لیکن 66 کتاباں اس جنے نے لکھیاں نے عربی چ جنہاں دے نام ہی اجے سارے مولویاں نو نہیں ہوندے اے میں بھی انہاں دی پہلی مرتبہ کتاب پڑھی اتنی قیمتی کتاب انہاں اودے چ کوئی حدیث ایسی نہیں لیاندی جدے تو انہاں بخشش دی گارنٹی نہ لکھی ہوے آمنا دے لال دی طرفوں ہائے شہباز قادری صاحب تحفہ دے اج دا اج مؤذن پڑھے اشہد ان لا الہ الا اللہ من سمع اذان جڑا سنے اذان او کی آکھے نوٹ کر لو ایک نقطہ بڑا خوبصورت جی رضیتو باللہ رب و بالاسلام دین و بمحمد نبی جڑے آندے نے اللہ ہی کافی ہے میں نہ جناب اذان دا جواب تے یاد کرو آئے اللہ فرمایا سرکار فرمایا جڑا گل نہیں کرے ردی تو باللہ ربن میں راضی ہاں میرا رب اللہ ہے وبل اسلام دین میں اس گل تے راضی ہاں میرا دین اسلام ہے تے فرمایا او پھر انی گل وی آندا ہے وبی محمد نبی میں اس گل تے وی راضی ہاں میرا نبی محمد ہے میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قاری اشفاق صاحب نوٹ کرو فرمایا غفر له ما تقدم من ذنبك وما تاخر فرمایا او جڑے پہلے گناہ نے کیتے نے او وی معاف نے تے جڑے اگوں کرے گا کنے جملے ایک جملہ تے ترے کلمے ایک جملہ تے ترے کلمے ردی تو باللہ میں اللہ تے راضی تے میں اسلام تے راضی تے فرمایا ان جو کام نہیں مکنا جدوں اے نہ آکھیا میں محمد تے وی راضی دادا تے کر تے حدیث بخاری شریف محبوب کریم نے فرمایا جڑا اذان دا پورا جواب دے وے تے بعد چ میرے تے درود پڑے میں حدیث بہانا مٹھا بولیو تے پھر میرے تے تسی کوئی نہ وکیل ہوئے جڑا پورا پوری اذان سنے تے پوری اذان دا جواب دے وے تے جواب دے نال پھر اس تو بعد میرے تے درود پڑے تے فرمایا جننے گناہ ہون گے سمندر دی جگ جننے بھی ہوئے اللہ معاف فرما دے وے گا تے پھر کیوں نہیں آندے مل گئے مصطفیٰ لو جی ہن ذرا ایک تحفہ ایک اور لے لو میں حدیث سنائی ہے نا
ہوں ذرا مسجد کے متعلق کیونکہ میں نے صوفیہ را مسجد کا موضوع دیتا ہے فقیر جو مسجد ادھر دور ہے تو گل کرے مسیح تو کٹ چڑیا جی سبحان اللہ کیوں جی آئے ہائے توجہ کرو جی مسجد اے مسجد گلزار مدینہ نام رکھ کے تے نمازاں پڑھیاں جا رہی ہیں نال دوسری مسجد نال تیسری مسجد نال چوتھی مسجد نہیں ایتھوں نہیں گننے ادھر چلنے ہاں بیت اللہ مسجد الحرام حدیث سننی ہے بڑے ذوق نال شوق نال تانوں کسے نے آج تک سنائی ہوے نہ مڑیا کو تو میں ہاتھ لہرا کے سنانی ہے اونج نہیں سنانی یہ کرکٹ کھیڈن لئی بڑا اچا بول دینا یار اونج بولو مسجد کا تمہیں اج لطف آ جائے کہ اساں مسجد بنائی ہے تو سانو بھی کسی مسجد کی شان سنا چڑی لو جی صوفی جی مسجد سبحان اللہ اے مسجد نہیں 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 بیت اللہ مسجد حرام مکہ المکرمہ نمبر ایک تے مسجد نبوی نمبر دو مسجد اقصا اتھے میں تھوڑا جا سڑے دل نہ کو گل ایک دو کرنی چاہنا صوفی صاحب بھی گواہی نے گواہی دین گے تے اے جڑے بزرگ نے علامہ امجد بریلوی صاحب اوہ جی صاحب تسی بھی وچے اے شہباز قادری صاحب تسی بھی اے جڑے بزرگ نے اے جڑے حضرت صاحب نے ماشاءاللہ سفید ریش زیارت کیتی ہے پوکھ لیندی اور بھی تسی جنے بزرگ ہو یارا دس سال پیچھے ٹر جو میں پہلیاں پا کے گل نہیں کرنی ڈائریکٹ گل کرنی تھوڑے نال یار معراج شریف دیاں اینیاں محفلاں ہوندیاں سن ہوں نہ نقیب کول معراج شریف رہ گیا تے نہ خطیب کول رہ گیا تے نہ کوئی محفلاں چ ایک کھاتا رہ گیا تسی یہ مینو ذرا دھیان نال صرف ایک گل کرنی میرے نال میں صرف بہتیاں نہیں کرنی ہوں دس سال پہلا جگہ جگہ تے محفل معراج شریف دیا ہون تے پندرہ بیس سال پہلے میں دسنا کہ ستائی محفل جشن معراج مصطفیٰ اس علاقے میں اشتہار چھپتا سی ہوں کیوں نہیں چھپتا تسی صرف منہ جواب دیو محفل معراج ہوندیاں نے کہ نہیں کوئی نہیں ہوندی میں تو کوئی نہیں اشتہار ویکھا مینوں لیا اشتہار واؤ صرف میرا آج دی رات ہی لوکاں رکھی ہے وہ بھی کوئی کراندا تے کوئی نہ اے تساں دین سارا ختم کر لینا جے میرا آشیف نہ منیا تے کیویں میں ترے موٹیاں موٹیاں گلاں کراں گا جزئیات بہت زیادہ نے جے معراج شریف نہ منیا تے نہ منایا نہ سنایا لوکاں نوں تے پھر جناب پنج نمازاں جیڑیاں نے انہاں نوں میں چیلنج کرنا وا جڑے نبی دے معراج دے منکر نے بیان ہی نہیں کردے سنندے ہی نہیں پہلی تے گل اے اردو دیاں کتاباں چ نہیں لکھیا معراج مصطفیٰ پندرواں پارا سورہ بنی اسرائیل تے ستائیسواں پارا سورت نجم تے بنی اسرائیل سورت دی ایک آیت تے سورت نجم دیاں 18 آیتاں 19 آیت میرے نبی دا معراج لکھیا ہویا ہے نمبر دو نماز پنج وقت جڑی پڑھنے اے ثابت تائیں ہونی ہے جے معراج منایا گیا کیوں کہ میں نماز ملی معراج دی لگدا بھول گئے ہو نماز کیڑی راتی ملی ہے معراج دی رات اے دے وچ تیرے بڑے کم سدھے نے تیرا اہل سنت عقیدہ بڑا مضبوط ہوندا اے دے وچ میں بہتیاں نہیں کرنیاں ایک اور کرنی ہے کہ جے نبی امام الانبیاء بندے تقریر چ بڑا جملہ بول دین امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں کہ امام الانبیاء کدوں بنے نے اے مسجد اقصا وچ کملی والے نبیاں نو امامت کروائی اے
ਅਜ਼ੋਰੀ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ੇਰ ਲੈ ਕੇ ਨੇ ਤੇ ਤੁਸਾਂ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਆ ਲਿਖਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਕਾ ਨਾਮ ਨਬੀਓ ਕੇ ਬੇਸ਼ੱਕ ਬੜੇ ਹੈ ਅਜ਼ਮਤੋਂ ਕੇ ਨਗੀਨੇ ਜੜੇ ਹੈ। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਬਾਬੇ ਮੇਰਾ ਆਸ਼ਿਕ ਸੁਣਦੇ ਰਹੇ ਉਹ ਬੋਲੋ ਜਰਾ, ਮੁਕਤਦੀ ਬਣ ਕੇ ਪੀਛੇ, ਉਹ ਬੋਲੋ, ਮੁਕਤਦੀ ਬਣ ਕੇ ਪੀਛੇ ਖੜੇ ਹੈ ਵੋ ਜੋ ਪਹਿਲੇ ਸੇ ਆਏ ਹੋਏ। ਹਾਂ ਜੀ, ਮਸਜਿਦ ਅਕਸਾ ਤਵਜੋ ਰਵੇਗੀ, ਮਸਜਿਦ ਅਕਸਾ ਨੰਬਰ 3 ਹੋ ਗਏ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਨਾਬ ਹੋਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਸਜਿਦਾਂ ਬਣੀਆਂ ਨੇ, ਮਸਜਿਦ ਜੁਮਾ ਬਣੀ ਹੈ, ਮਸਜਿਦ ਗਮਾਮਾ ਬਣੀ ਹੈ, ਮਸਜਿਦ ਜਿੰਨ ਬਣੀ ਹੈ, ਹਾਂ ਹਾਂ ਮਸਜਿਦ ਅਲੀ ਬਣੀ ਹੈ, ਮਸਜਿਦ ਬਿਲਾਲ ਬਣੀ ਹੈ। ਉਹ ਜਨਾਬ ਸਭਾ ਮਸਾਜ ਜਿਹੜੀਆਂ 7 ਮਸਜਿਦਾਂ ਜਨਾਬ ਮਦੀਨੇ ਪਾਕ ਬਣੀ, ਉੱਚਾ ਬੋਲ, ਸਭਾ ਮਸਾਜ ਜਿਹੜੀਆਂ 7 ਮਸਜਿਦਾਂ ਬਣੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਬੜਾ ਮਕਾਮ ਹਾਸਲ ਹੈ। ਹੁਣ ਜਰਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪੂਰੀ ਸੋਚਦੇ ਰਵੋਗੇ, ਓਏ ਇਹ ਮਸਜਿਦਾਂ ਦਾ ਇਹ ਹਾਲ ਤੇ ਜਿਹਦੇ ਉਮਤੀਆਂ ਉਹ ਕਿੱਡਾ ਕੁ ਲਜਪਾਲ। ਜਿਹੜੇ ਮੁੰਡੇ ਅਜੇ ਤੱਕ ਮੂੰਹ ਖੋਲ ਕੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ ਉਹ ਮੇਲਿਆਂ 'ਚ ਬੜਾ ਬੋਲਦੇ ਨੇ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ ਤੇ ਮੈਂ ਚਿਸ਼ਤੀ ਨਹੀਂ ਜੇ ਨਾ ਬੋਲਣ ਤੋ ਜੋ ਰੱਖਿਆ ਜੇ ਲਾਮਾ ਅਮਜਦ ਬਰੇਲਵੀ ਸਾਹਿਬ, ਮਸਜਿਦ ਹਰਾਮ ਮੱਕਾ ਤੁਲ ਮੁਕਰਮਾ, ਮਸਜਿਦ ਨਬਵੀ, ਮਸਜਿਦ ਅਕਸਾ, 3 ਮਸਜਿਦਾਂ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਜਨਾਬ ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਮਸਜਿਦਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਨਿਸਬਤ ਸਹਾਬਾ ਕਰਾਮ ਨਾਲ ਉਹ ਮੱਕੇ ਪਾਕ ਵਿੱਚ ਬਣੀਆਂ ਨੇ, ਮਦੀਨੇ ਪਾਕ ਵਿੱਚ ਬਣੀਆਂ ਨੇ, ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ, ਉਹ ਮਸਜਿਦਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੱਕੇ ਪਾਕ ਵਿੱਚ ਮਦੀਨੇ ਪਾਕ ਵਿੱਚ ਬਣੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਮਸਜਿਦਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਨਿਸਬਤ ਹੈ। ਫਿਰ ਜਨਾਬ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਮਸਜਿਦ ਵੇਖ ਲਓ, ਸ਼ਾਹੀ ਮਸਜਿਦ ਵੇਖ ਲਓ, ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਜਾਮਿਆ ਮਸਜਿਦ ਵੇਖ ਲਓ, ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ। ਫਿਰ ਜਨਾਬ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਜਨਾਬ ਆ ਜਨਾਬ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਜੰਗੀ ਖਾਂ ਵਾਲੀ ਮਸਜਿਦ ਵੇਖ ਲਓ, ਆ ਜਨਾਬ ਉੱਧਰ ਮਸਜਿਦ ਫੈਸਲ ਵੇਖ ਲਓ, ਇਹ ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਮਸਜਿਦਾਂ। ਉਹ ਅਬੂ ਧਾਬੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ੇਖ ਜ਼ਾਇਦ ਮਸਜਿਦ ਵੀ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਬਣਾਈ ਗਈ ਹੈ। ਉਹ ਉਸ ਮਸਜਿਦ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸੂਫੀ ਸਾਧਕ ਸਾਹਿਬ ਤਵੱਜੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਐਸ ਮਸਜਿਦ ਗੁਲਜ਼ਾਰੇ ਮਦੀਨਾ ਤੱਕ ਜਦੋਂ ਕਿਆਮਤ ਆਉਣੀ ਹੈ। ਆ ਜੁਮਲੇ ਜ਼ਰਾ ਕੀਮਤੀ ਨੋਟ ਕਰਨੇ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਕਿਆਮਤ ਆਉਣੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ, ਫਰਿਸ਼ਤਿਓ ਐ ਜਹਾਨ ਨੂੰ ਤਬਾਹ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇਹਨਾਂ ਮਸਜਿਦਾਂ ਦੀਆਂ ਗਾਚੀਆਂ ਬਣਾ ਕੇ ਅਸਮਾਨਾਂ ਤੇ ਲੈ ਆਓ। ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਤੁਸਾਂ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਅਲਮੋਨੀਅਮ ਦੇ ਲਾਣੇ ਨੇ ਕਿ ਲੱਕੜ ਦੇ ਲਾਣੇ ਨੇ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤੁਸਾਂ ਕੀਤਾ। ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਤੁਸਾਂ ਦਰਵਾਜ਼ਿਆਂ ਦਾ ਆਰਡਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਤੁਸਾਂ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਬਣਵਾ ਲਏ ਨੇ, ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਲੇਕਿਨ ਮੇਰਾ ਇਮਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਸਾਹਬੇ ਦੌਲਤ ਬੈਠਾ ਨਾ, ਇਸ ਹਦੀਸ ਸੁਣਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਨਬੀ ਦਾ ਦੀਵਾਨਾ ਤੜਪੇਗਾ, ਉਹ ਟੈਲਾਂ ਪੱਥਰ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਹਿੱਸਾ ਨਹੀਂ ਲੈ ਸਕਿਆ। ਚਲੋ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ 'ਚ ਹਿੱਸਾ ਪਾ ਲਾਂ, ਯਾਰ ਮੇਰਾ ਵੀ ਨਾਂ ਉੱਥੇ ਚਲਾ ਜਾਏਗਾ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤੋਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲੀ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਉਹ ਵੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਹੀ ਜਿਹਦੇ ਮੂੰਹ 'ਚੋਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲੀ। ਅੱਛਾ ਸੁਣੋ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਗੱਲ, ਅਦੀਸ ਸੁਣੋ, ਇਮਾਨ ਤਾਜ਼ਾ ਕਰੋ। ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਏਗਾ, ਇਹ ਜ਼ਲਜ਼ਲਾ ਇਜ਼ਾ ਜ਼ੁਲਜ਼ਿਲਤਿਲ ਅਰਦੁ ਜ਼ਿਲਜ਼ਾਲਹਾ, ਮੱਕਾ ਟਾਵਰ ਵੀ ਡਿੱਗ ਪੈਣੇ। ਉਹ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਰੱਖੋ, ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਨ ਆ ਲਿਓ, ਇਹ ਮੱਕਾ ਟਾਵਰ ਵੀ ਡਿੱਗ ਪੈਣਾ, ਬੁਰਜੇ ਖਲੀਫਾ ਦੁਬਈ ਦੀ ਵੱਡੀ ਇਮਾਰਤ ਵੀ ਡਿੱਗ ਪੈਣੀ ਹੈ, ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਬੁਨਿਆਦ ਰੱਖੀ ਹੈ ਦੁਬਈ ਵਾਲਿਆਂ ਉਹ ਵੀ ਡਿੱਗ ਪੈਣੀ ਹੈ, ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਊਦੀਆ ਬੁਨਿਆਦ ਪਿਆ ਰੱਖਦਾ ਉਹ ਵੀ ਡਿੱਗ ਪੈਣੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਅਮਰੀਕਾ ਬੁਨਿਆਦ ਪਿਆ ਰੱਖਦਾ ਉਹ ਵੀ ਟਾਵਰ ਡਿੱਗ ਪੈਣੇ ਨੇ। ਉਹ ਨਹੀਂ ਡਿੱਗਣੀ ਤੇ ਚੌਂ ਕੰਧਾਂ ਦੀ ਮਸਜਿਦ ਨਹੀਂ ਡਿੱਗਣੀ। ਦੱਸੋ ਸਾਰੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ ਜੇ, ਅਜੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਜੁਮਲੇ ਦੀ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ, ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਵੀ ਸੁਣੀ ਹੈ ਕਦੀ?
شہباز قادری بولنا یار یہ نہیں ڈگنی حکم کی ہونا ہے فرشتے جاؤ اے گلزار مدینہ آلیا والی مسجد جاؤ انہوں نے چار چفیروں گاچی کرو نال دا مکان ہے سٹ دیو پرا ادھر دا سٹ دیو ادھر دا ٹا دیو مکا دیو کام تے جڑا گاچ اس مسجد ہے یہ گاچی کڈو گاچی سمجھ جاؤ بھائی چار چفیروں کٹ کے صوبے دارو بہ جاؤ صوبے دارو بہ جاؤ گل سنا لینا میرے مقصد کی کوئی جانا تو بسم اللہ این کا کہ چار چفیروں کاری شفاق صاحب مسجد ہی جناب چار چفیروں کٹ کے گاچی بناؤ یا اللہ پھر مسجد حرام بیت اللہ شریف ایک مسجد نبوی دو مسجد اقصا تین وڈیاں مسجداں سمیت کائنات اندر جنہ مسجد پنج وقت اللہ اکبر اللہ اکبر پنج وقت اذان ہوندی ہوے گی پنج وقت نماز دھیان دھیان میرے ذرا پنج وقت نماز تے پنج وقت اذان او میں ٹٹھے گی پاویں چار انچی دی اٹ لگی ہو ہاں جی جی پاویں چار انچی دیا کلنا بنی ہون پاویں سیمٹ نال چنائی ہوئی ہوئے تے پاویں گارے نال کھڑیاں کی دیا ہون اور پاویں اٹان آئے ہون اور بیبیاں پہنا بیٹیاں نے مٹی دے تھوپے بنا بنا کے مسجد بنائی ہوئے دنماد پڑی جاندی ہوئے اور گرائی نہیں جائے گی حکم ہوئے گا چوک کے اسمانا والل سنے کلینا سنے مسلے سنے ممبر جے مسجد چاہی دی سی تے اللہ اندا وے پر ممبر باہر کڈ آیا جے ہاں بول چھڑو گل سمجھ نہیں ہے نا جی مسیحت نیری چاہیے ہوں تو اللہ آدھا بھی چلو این کرو ممبر باہر کڈ آیا جائے تو مسلا بھی پر رکھا آیا جائے پر میں نہیں آرشا ہی لے سرکار اگلی صوفی جی سنو حیاتی زندگی جی با بیان نہ بھولے تے کیمرے والا قیمت نہ لے سنبھال کے رکھے جدوں جناب مسجد صدیق اکبر مسجد فاروق اعظم مسجد عثمان غنی مسجد مولا علی حضرت بلال دے نام دی خاتون جنت دے نام دی مولا علی مولا حسن حسین دے نام دی پینتن دے نام دی مسجد جڑی جڑی بھی بنی ہوے گی جتھے پنج وقت اذان پڑھی جاندی ہوے گی نماز اونوں چکیا جائے گا میں کیا سونیا کملی والے جدو ایڈیاں مسجداں وڈیاں وڈیاں آسمان تے جان گیاں تے مسجداں دا کی ہوئے گا اگلا جملہ جنہیں نہ سن کے بولے آو دے اپنے مقدر نے میرے نبی پاک نے فرمایا اللہ حکم کرے گا اے ساریاں مسجداں نور دے مینار بن جان گیاں